السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی میرا نام احسن ہے, میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. جی میرا سوال یہ ہے کہ نوافل نماز میں سجدے کی حالت میں درود ابراہیم پڑھ سکتے ہیں کیا؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ سجدے کی حالت میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ سکتے کہ نہیں. تو دیکھیے, سجدے کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کی رغبت دلائی ہے. کئی بار یہ سوال آیا ہے اور جواب دیا جا چکا ہے, دلائل آپ کے سامنے پیش کیے جا چکے ہیں کہ اگر کوئی شخص سجدے کی حالت میں دعا کرتا ہے اور کوئی بھی دعا کرتا ہے تو اس کے لیے جائز ہے. اور دعا کے سلسلے میں ایک ضابطہ یہ ہے کہ دعا سے پہلے درود پڑھنا یہ فضیلت کی بات ہے, اور ایسا کرنے سے دعا وزندار ثابت ہوتی ہے. تو جب دعا کے معاملے میں یہ چیز ہے کہ اسے پہلے درود پڑھنا مشروع ہے, تو اگر کوئی شخص سجدے کی حالت میں دعا کرتا ہے تو سجدے کی حالت میں وہ درود بھی پڑھ سکتا ہے. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا.